learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह साफ़ात आयत 76। वनज्जयनाहु व अहलहु, और हमने उसे और उसके घर वालों को निजात दी, मिनल करबिल अज़ीम, बहुत बड़ी मुसीबत से। अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूल किया और उनके घर वालों को यानी अहले ईमान को करब अज़ीम से निजात दी, काफिरों को सैलाब में गरक कर दिया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के साथ जिन लोगों को बचाया गया उनकी तादाद 80 बताई जाती है। वजअलना ज़ुर्रियतहु हुमुल बाकीन, और हमने उसकी नस्ल को बाकी रहने वाला बनाया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की नस्ल को अल्लाह ताला ने बाकी रखा। साम, हाम और याफिस से उनकी नस्ल चलाई। तमाम इंसान हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं। वतरकना, और बाकी रखा हमने अलैहि फ़िल आखिरीन, उस पर बाद वालों में, यानी नूह अलैहिस्सलाम के ज़िक्र खैर को बाकी रखा। क़यामत तक के लिए नूह अलैहिस्सलाम पर अहले ईमान सलाम भेजते रहेंगे। सलामुन अला नूहिन, सलाम है नूह पर, फ़िल आलमीन, तमाम जहानों में। तमाम कौमें और तमाम मज़ाहिब के लोग हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़िक्र खैर को जारी रखेंगे। नूह अलैहिस्सलाम पर सब सलाम भेजते हैं और भेजते रहेंगे। इन्ना कज़ालिका, बेशक हम इसी तरह नज्ज़ल मुहसिनीन, बदला देते हैं एहसान करने वाले को। यानी जैसे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के लिए ज़िक्र खैर और जहान वालों की जानिब से सलामती की दुआओं का सिलसिला जारी रखा, मुहसिनीन के बारे में भी अल्लाह ताला की यही सुन्नत है। अल्लाह ताला उनके एहसान के मुताबिक दुनिया में उनके ज़िक्र खैर को फैलाता है। फरमाया वल्लज़ीना जाहदू फ़ीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व इन्नल्लाहा लमअल मुहसिनीन, और जिन्होंने हमारी खातिर पूरी कोशिश की उन्हें हम ज़रूर अपने रास्ते दिखाएंगे, और बिलाशुबा यकीनन अल्लाह ताला नेक लोगों के साथ है। सूरह अल-अनकबूत 69। अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम की मिसाल से एहसान करने वालों को खुशखबरी दी है कि जैसे नूह अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल की, ऐसे ही मुहसिनीन की दुआएं कबूल होंगी। इन्नहु मिन इबादिनल मुमिनीन, यकीनन वो हमारे मोमिन बंदों में से था। अल्लाह ताला ने उनकी सना उनके ईमान की वजह से बयान की कि वो हमारे मोमिन बंदे थे, यानी उन्हें हमारी मुलाकात का यकीन था, वो तौहीद परस्त थे। सुम्मा अगरकनल आखरीन, फिर हमने दूसरों को गर्क कर दिया। कौम नूह के कुफर, उनके शिर्क और झुटलाने के बाद उन्हें तूफ़ान से तबाह कर दिया गया। तमाम नाफरमान डूब कर हलाक हो गए, उनका नामो निशान भी बाकी न रहा। सब अल्लाह के अज़ाब में पकड़े गए और उनका ज़िक्र बुराइयों के साथ बाकी रहा। व इन्ना मिन शिआतिही, और यकीनन उसी के ग्रोह में से ला इब्राहीम, अलबत्ता बिलाशुबा इब्राहीम था। अम्बिया अलैहिस्सलाम असूल दीन में सब एक रास्ते पर हैं और हर पिछला पहले की तस्दीक करता है। इसीलिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नूह अलैहिस्सलाम के ग्रोह से फरमाया व इन्ना हाज़िही उम्मतुकुम उम्मतम वाहिदा व अना रब्बुकुम फत्तकून, और यकीनन ये तुम्हारी उम्मत एक ही उम्मत है और मैं तुम्हारा रब हूँ, सो तुम मुझ ही से डरो। सूरह अल-मुमिनून 52। इस जा रब्बाहू, जब वो अपने रब के पास आया, बिकल्बिन सलीम, सलामत दिल के साथ। कल्ब सलीम शिर्क और बुराई से महफूज दिल को कहते हैं, जिसमें ये अकीदा हो कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत का हकदार नहीं, अल्लाह ताला बरहक है और ज़िंदगी बादुल मौत यकीनी है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सलीमुल कल्ब थे। इस कौला ली अबीही व कौमिही, जब उसने अपने बाप और अपनी कौम से कहा, माज़ा तअबुदून, तुम किसकी इबादत करते हो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम पर हुज्जत कायम करते हुए कहा कि उन चीज़ों की हकीकत को तो देखें जिनकी आप परस्तिश करते हैं। क्या ये इस काबिल हैं कि कोई इनकी बंदगी करे, या ये कि कोई इनका ग़ुलाम हो। इफ़कन आलिहातन, क्या घड़े हुए माबूदों को, दून अल्लाह ही, सिवाय अल्लाह के, तुरीदून, तुम चाहते हो, यानी तुम अल्लाह ताला को छोड़कर जो तुम्हारा सच्चा माबूद है, झूठे माबूदों की इबादत करते हो जिनके बारे में तुम्हारा गुमान है कि वो माबूद हैं, वो इबादत का हक नहीं रखते, तुम अल्लाह ताला पर झूठ घड़ते हो। फमा ज़न्नुकुम, तो क्या है गुमान तुम्हारा, बिरब्बिल आलमीन, जहानों के रब के बारे में। यानी जब तुम अल्लाह ताला के साथ शरीक ठहराते हो और अपने शिर्क पर कायम हो तो जानते हो कि इसकी सज़ा क्या है। तुम्हारा क्या गुमान है कि तुमने जहानों के बादशाह के शरीक बना दिए, जब तुम उसके यहाँ हाजिर किए जाओगे तो वो तुम्हारे साथ क्या मामला करेगा। सो अल्लाह ताला से डर जाओ और शिर्क के बुरे अंजाम से बच जाओ। फ़नज़रा, तो उसने देखा, नज़रतन, एक नज़र, फिन नुजूमी, सितारों पर। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सितारों की तरफ देखते हुए मौका गनीमत जाना और घर रहने का फ़ैसला किया। ये वाक़या उन दिनों का है कि जिन दिनों उनकी कौम ईद के तौर पर कौमी त्यौहार मनाया करती थी। फ़क़ौला, तो उसने कहा, इन्नी सकीम, यकीनन मैं बीमार हूँ।
جب وہ تمام لوگ میلے میں جا رہے تھے تو ابراہیم علیہ السلام نے تنہائی میں بت توڑنے کے لیے ایک ذومانی فکرہ بولا جو اصل میں صحیح ہے۔ انہوں نے آپ کو جسمانی طور پر بیمار سمجھا جبکہ وہ دلی بیماری میں مبتلا تھے۔ وہ اپنی قوم کی بت پرستی سے دل برداشتہ تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام نے کبھی جھوٹ نہیں بولا سوائے 3 موقعوں کے۔ ایک موقع پر فرمایا انی سقیم، کہ میں بیمار ہوں۔ دوسرے موقع پر فرمایا قال بل فعلہ کبیرہم ھذا، بلکہ بتوں کے ساتھ یہ سلوک ان کے بڑے نے کیا ہے۔ اور تیسرے موقع پر اپنی بیوی کے بارے میں فرمایا کہ یہ میری بہن ہے۔ صحیح بخاری 3358۔ فتولوا، تو وہ لوٹ گئے، عنہ مدبرین، اس سے پیٹھ پھیر کر۔ ابراہیم علیہ السلام کے عذر کو قبول کر کے لوگ میلے میں چلے گئے۔ فراغا، تو وہ چپکے سے گیا، الی آلہتہم، ان کے بتوں کی طرف۔ فقالا الا تاکلون، تو اس نے کہا تم کھاتے کیوں نہیں ہو؟ ابراہیم علیہ السلام تیزی سے چپکے چپکے اس بت خانے میں گھس گئے اور بتوں کے پاس جا پہنچے۔ لوگ جاتے وقت بتوں کے پاس برکت کے لیے کھانا رکھ کر گئے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام نے ان کے سامنے مختلف قسم کے کھانے دیکھے جو انہیں پیش کیے گئے تھے، اس لیے انہوں نے یہ سوال کیا کہ ان پیش کیے گئے کھانوں کو کھاتے کیوں نہیں ہو؟ ما لکم، تمہیں کیا ہے؟ لا تنطقون، تم بولتے نہیں ہو؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس سوال سے کہ تم بولتے کیوں نہیں ظاہر کیا ہے کہ وہ جواب دینے کی قدرت نہیں رکھتے تھے، اس لیے انہوں نے جواب نہیں دیا۔ فراغ علیہم، پھر وہ جا پڑا ان پر، ضربن، ضرب لگاتے ہوئے، بالیمینی، اپنے دائیں ہاتھ سے۔ ابراہیم علیہ السلام نے بتوں پر اپنے دائیں ہاتھ سے ضربے لگا کر انہیں ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، بس بڑے کو ہاتھ نہیں لگایا تاکہ وہ اس کی طرف رجوع کر سکیں۔ فاقبلوا الیہ، تو وہ متوجہ ہوئے اس کی طرف، یزفون، تیز دوڑتے ہوئے۔ جب لوگ میلے سے واپس آئے اور انہوں نے اپنے خداؤں کا یہ حال دیکھا تو انہیں سمجھ نہیں آئی کہ یہ حرکت کس نے کی ہے۔ ان سے کہا گیا قالوا سمعنا فتى یذکرہم یقال لہ ابراہیم، لوگوں نے کہا ہم نے ایک نوجوان کو ان کا ذکر کرتے ہوئے سنا ہے جسے ابراہیم کہا جاتا ہے۔ سورہ الانبیاء آیت 60۔ پھر انہوں نے کہا کہ ایک نوجوان کہتا تھا وَتَاللَّهِ لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ بَعْدَ أَن تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ، اور اللہ کی قسم میں تمہارے بتوں کے لیے ضرور ایک خفیہ تدبیر کروں گا اس کے بعد کہ تم پیٹ پھیر کر جاؤ گے۔ سورہ الانبیاء 57۔ تو انہیں کھوج لگانے کے بعد یہ معاملہ سمجھ میں آیا کہ یہ کام ابراہیم علیہ السلام کے سوا کسی کا نہیں ہو سکتا، تو وہ آپ کے پاس آئے تاکہ آپ کو ڈانٹیں اور دھمکائیں۔ قَالَ أَتَعْبُدُونَ، اس نے کہا کیا تم ان کی عبادت کرتے ہو، مَا تَنْحِتُونَ، جن کو تم تراشتے ہو، یعنی تم کیسے عجیب لوگ ہو، تم نے سچے معبود کو تو چھوڑ دیا اور ان کے پیچھے پڑ گئے ہو جن کو اپنے ہاتھوں سے گھڑتے ہو۔ ابراہیم علیہ السلام نے فطری دلیل دی، انہوں نے کہا کہ پہلے ہاتھ سے خود بناتے ہو پھر ان کی عبادت کرتے ہو۔ واللہ خلقکم، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں پیدا کیا، وما تعملون، اور اس کو جو تم عمل کرتے ہو۔ انہوں نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں پیدا کیا، وہ تمہارا خالق ہے، اللہ نے تو ان کو بھی پیدا کیا جن کو تم بناتے ہو، جن کو تم پوجتے ہو، یعنی بت، ستارے، سبھی کچھ تو اسی نے پیدا کیا ہے۔ اب خود انصاف سے کام لو کہ خالق عبادت کے لائق ہے یا مخلوق۔ قالوا بنوا لہ، انہوں نے کہا بناؤ اس کے لیے، بنیانن، ایک عمارت، فالقوہ، پھر ڈالو اسے، فی الجحیم، دہکتی آگ میں۔ قومی عدالت نے یہ فیصلہ دیا کہ ابراہیم علیہ السلام کے لیے ایک عمارت بناؤ اور اسے آگ میں پھینک دو۔ مقاتل رحمۃ اللہ کا بیان ہے کہ قوم ابراہیم نے پتھروں کا ایک احاطہ تعمیر کیا، دیواروں کی بلندی 30 ہاتھ اور چوڑائی 10 ہاتھ رکھی، پھر اس میں لکڑیاں بھر دیں اور لکڑیوں میں آگ لگا دی۔ فَأَرَادُوا بِهِ، تو انہوں نے ارادہ کیا اس کے ساتھ، کیدن، ایک چال چلنے کا، فَجَعَلْنَاهُمْ، تو کر دیا ہم نے انہیں اسفلین، سب سے نچلا۔ قوم ابراہیم نے اپنی تدبیر سے انہیں جلانا چاہا، یعنی ان کے قتل کا بدترین منصوبہ بنایا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی تدبیر کو خاک میں ملا دیا اور انہیں ذلیل اور نچلا کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے آگ کو ٹھنڈا کر کے ابراہیم علیہ السلام کے لیے سلامتی بنا دیا اور غلبہ عطا فرمایا۔ وقال انی ذاہب الی ربی، اس نے کہا یقیناً میں اپنے رب کی طرف جانے والا ہوں، سیہدین، وہ ضرور میری رہنمائی کرے گا، یعنی میں اپنے رب کی طرف ہجرت کر کے شام کی بابرکت زمین کی طرف جانے والا ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام عراق میں تھے، وہاں سے ہجرت کر کے شام کی طرف چلے گئے۔ وہ اس اعتماد سے نکلے تھے کہ عنقریب اللہ تعالیٰ ان کی رہنمائی فرمائے گا۔ ربی حبلی، اے میرے رب عطا کر مجھے، من الصالحین، صالحین میں سے۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کے ایمان لانے سے مایوس ہونے کے بعد دعا مانگی کہ اے میرے رب مجھے نیک اور صالح اولاد عطا فرما جو خاندان کا بدل ہو اور میری زندگی اور میری وفات کے بعد بھی زمین میں اصلاح کا کام کرے۔
آج کے لیے اتنا ہی. دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے. جزاکم اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.